ایس ایم نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے. آئیے تفصیلات پر ایک نظر ڈالتے ہیں. ٹیموں میں ڈپلائی کر کے ودیا دائنی جونیئر کالج جا کے یہ آٹو کا ہمارے پاس فوٹو تھا, اس کا فوٹو بتائے تو بہت کالج کا ایڈ دیے ہے, لیکن ہمیں ایڈ کمپنی کو دیے بول کے انٹیمیٹ کرے, تو ایڈ کمپنی کے پاس جا کے معلوم کرا تو تھوڑا پتہ لگا تھوڑا شام میں. تو بلنا گڑا پہ اپن ایک آٹو ڈرائیور ہے, اس کا رحیم بول کے گھر کے پاس ہے, تو آٹو تو گھر کے پاس ہی تھا, آٹے رحیم آنی رحیم بلا تو ویسے تھا, تو انہوں بھی نہیں دیکھا آٹو کے پاس میں, انہوں بھی نہیں دیکھے, انہوں بھی جا کے میں پولیس کا ٹیم گیا, ہمارے ایس اے گئے اور کینٹ بھی جا دیکھے تو کیا آٹو ویسی, انہوں بھی نہیں دیکھ لیا, پیچھے لگا تو ہے نکال کے دیکھو تو ایز اٹ از انٹیکٹ ہے پورا, بولے تو ہیلمیٹ لے کے آٹو ڈرائیور کی ہمارے کرائم ٹیم پولیس ان کو لے لے کے آئے, آگے پھر ان کو بلایا, ابھی ان کو بلا کے بتا دیتے سب پورا انٹیکٹ ہے سب, ہمارا میٹیریل جیسا تھا ویسی ہے بول کے بولے, تو ابھی نکالے انہوں شاید آٹو چیک کر دے تو ہوتا تھا, تو انصاف سے ٹروف سے اپن ویسی تھا کچھ بھی اس میں وہ نہیں ہوا, تو ہینڈ اوور بھی کر دیا انہوں, تب یہ ہم تو نہیں دیکھے بول کے پولیس والوں کو ہینڈ اوور کر دیا بیگ کو, وہ پراپرٹی میں انٹیکٹ ہے, ہم ابھی سامنے آپ کو ہینڈ اوور کر رہے ہیں. ڈاکٹر چندر شیکھر, سائی کمار, ڈی ایس آئی کرائمس, اور ہمارے کانسٹیبلس بجرن, سیتان, راگویندرا, اجے, پورا ٹیم کام کرے تو یہ پورا ٹیم کر کے لوکیٹ کرے تو یہ پورا شاید انہوں دیکھتا تو کلو سے کام کرے, ہم کلو بھی تو نکالیے, اس کا ایڈوانٹیج کیا بولتے سی سی ٹی وی فوٹیج سے آٹو کو ہم آئیڈینٹیفائی کر سکے, آٹو نمبر نہیں تھا تو بھی ہم لوگ اس کو جو ایڈ تھا چھوٹا اس سے ہم کالج تک جا سکے, کالج سے ان سے بات کر کے جو ایڈ ڈالے آٹو کے اوپر ان سے بھی آ کے ملے تو ایڈوائز دیے, تو سیدھا چار پانچ دیے آٹو بتائے تو بول دیا انہوں, اور سب ان کا مطلب بولتے پھر جا کے ہم آٹو کا ایڈریس ٹریس آؤٹ کرے, ٹریس آؤٹ کر کے آٹو فائنانس کے پاس تھا, آٹو فائنانسر کے پاس بیگم بازار گئے, بیگم بازار کو پراپرٹی ملا ان کا, بہار سنگھ بول رہے ہیں ان سے ملا سب دیکھنے والے پانچ والے کچھ انعام نہیں ہے, جناب دے رہے صاحب ہم بھی اس کی ریوارڈ کے لیے ہم کمشنر کو لکھ رہے صاحب اس کے لیے ہم ریوارڈ بھی دلا رہے صاحب اس کے لیے.